بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج دن کی اچھی بات لے کر آپ کا دوست فیاض جمال بٹ آپ کی خدمت میں حاضر۔ دوستو، کہتے ہیں کہ شکوے گلے زندگی سے سکون ختم کر دیتے ہیں۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں، پرسکون رہنا چاہتے ہیں، تو کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ جو گزر گیا اسے بھول جائیں، جس نے دکھ دیا اسے معاف کر دیں، جس کو معاف نہیں کر پا رہے ہیں اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں، آپ پرسکون رہیں گے۔ دوستو، یہ تھی آج دن کی اچھی بات۔ امید کریں گے کہ ہم سب اس پر عمل کریں گے۔ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں اور ایک اچھی بات لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم۔